करके दिखाया या नहीं। भारत को कहा गया कि अपने काम के अलावा ये सारे काम जानते हैं। कुछ लोगों ने अंदर से भी भारत को कहा ये अपना काम नहीं जानते, हमें सऊदी अरब की सिक्योरिटी और सलामती अजीज है। सऊदी अरब को खतरा हमारे लिए भी खतरा है। हरमैन शरीफैन की सलामती सऊदी अरब की सलामती है। भारत घमंड करना और दूसरे को कम समझना छोड़ दे। पाक फौज एलीट की नहीं, गरीब की फौज है। हम बार बार कहते हैं कोई माई कलाल अवाम और फौज के दरमियान नहीं आ सकता। भारत को गलत फहमी थी कि अवाम और फौज में दूरी है। भारतीय समझते थे कि हम आएंगे तो पार हो जाएंगे। भारतीय रहनुमाओं के जहनों में अखंड भारत आ गया है। तो कश्मीर का मुस्तकबिल वहां के अवाम ने तय करना है। DGISPR ब्रीफिंग दे रहे थे। उनका कहना था कश्मीर पाकिस्तान की शारग है, अफगानिस्तान हर किस्म के दहशतगर्दों की अमाजगाह है। ऑपरेशन गजब लिल हक जारी है। वक्त के हिसाब से वक्फा दिया था, आप बातचीत से मसाइल हल करें। आपको किसने रोका है? हम किसी सियासी सोच को रिप्रेजेंट नहीं करते। हम रियासत पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस हैं। हम पाकिस्तानी सियासत में स्टेक होल्डर्स नहीं हैं। बातचीत सियासी जमातों का इस्तेहकाक है। DGISPR गुफ्तगू कर रहे थे। इससे पहले डेप्यूटी चीफ ऑफ एयर स्टाफ ने गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि हमारा दिफाई पोस्चर सेकंड्स में जारहाना पोस्टर में तब्दील हुआ। पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल दुश्मन के लिए अजीम सरप्राइज था। उन्होंने कहा कि 4 राफेल, 1 सुखोई 30, 1 MiG-29, 1 मिराज 2000, एक महंगा तैयारा गिराया। भारत से जंग में पाकिस्तान की फतह का स्कोर 8-0 था। इससे पहले आपको बताएं कि डेप्यूटी चीफ ऑफ एयर स्टाफ ने गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि हमारा दिफाई पोस्टर सेकंड्स में जारहाना पोस्टर में तब्दील हुआ। पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल दुश्मन के लिए अजीम सरप्राइज था। भारतीय तैयारों ने अपनी हदूद से स्टेट ऑफ वेपन लॉन्च किए। भारतीय तैयारे हमारी हदूद में नहीं आए। पाक एयरफोर्स ने भारत के डेटा सेंटर को भी निशाना बनाया। जी हाँ, DGISPR की जानिब से ये भी कहा गया कि पाकिस्तान की फौज और लीडरशिप सब एक हैं। भारत की फौज को सियासत की भेंट चढ़ा दिया गया। भारतीय सियासतदान अपनी फौज को प्रोफेशनल बनने दें। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब ने। नदीम साहब, क्या कहेंगे आप? बड़ी अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई DGISPR की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा कि मार्के हक एक वो वाज़े लकीर है जो हमेशा के लिए खींच दी गई है। बहुत अच्छी कम्प्रीहेंसिव डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें तीनों अफवाज के जो नुमाइंदगान हैं उन्होंने ना सिर्फ मार्का हक के हवाले से स्टेप बाय स्टेप जैसे इवेंट्स हुए उसको दोबारा से दोहराया, साथ ही साथ जो भारत की तरफ से रोजाना धमकी में बयान आते हैं उसका जवाब भी दिया और कुछ इंडिकेशंस भी दी कि पाकिस्तानी फौज, एयरफोर्स और नेवी वो किस तरीके से अपनी जो पहले से मौजूद सलाहियतें हैं उसमें इजाफा करने के लिए काम कर रहे हैं। वो एयरफोर्स के लिए J-35 हो या नए फाइटर जेट्स हो या ड्रोन्स हो या नए मिसाइल सिस्टम हो, सारों के ऊपर कुछ इंडिकेशंस दी गई हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, जिससे एटलीस्ट इस बात को बहुत तकवीत मिलती है कि हम मई 2025 की कामयाबी के बाद रिलैक्स नहीं बैठे हुए, बल्कि भारत की जो एक अजली दुश्मन है हमारा, उसके जो अज़ाइम को भांपते हुए तैयारी की हालत में और अपनी फोर्सेस की जो स्ट्रेंथ हैं उसको बढ़ाने के लिए शब रोज मेहनत की जा रही है। नए सिस्टम रिक्वायर किए जा रहे हैं और मेरे ख्याल में ये काम जारी रहना चाहिए। मजीद इसके अंदर तकवीत आनी चाहिए। और बहुत सारे जो इवेंट्स थे उसके अंदर एक DG साहब ने उसको अच्छे से पॉइंट आउट किया, झूठ और सच का फर्क। और ये जंग के जमाने में वो लाहौर की हमारी पोर्ट फतह करने आ गए थे। मेरे ख्याल में समा का इस सारे प्रोसेस के अंदर एक बड़ा सेंट्रल रोल था कि समा TV ने आधी रात को उस वक्त 12 बजे सारे स्टेशन से जहां जहां मुमकिन हो सकता था, कराची से, लाहौर से, दीगर जगहों से लाइव ट्रांसमिशन करके तो वो जो झूठा प्रोपेगेंडा शुरू किया था कि कराची पोर्ट के ऊपर कब्जा हो गया और लाहौर की पोर्ट जो एग्जिस्ट नहीं करती उसके ऊपर अटैक हो गया और पता नहीं किसी को बंकर में भेज दिया था, तो हमने उस वक्त आधी रात को सारे लाइव स्टेशन से समा TV ने कवरेज करके उस बेबुनियाद प्रोपेगेंडे की नफी करने के लिए वो सारी जगह लाइव दिखाई। लाहौर की लिबर्टी मार्केट हो या कराची की पोर्ट हो या इस्लामाबाद शहर के मुख्तलिफ जगह हो कि पाकिस्तान बिल्कुल नॉर्मली फंक्शनिंग एक रियासत के तौर पर काम कर रहा है और ये सारा झूठा प्रोपेगेंडा है जिसकी कोई बुनियादी नहीं है। तो बहुत से ऐसे इवेंट्स थे जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी याद दहानी हुई कि कैसे कैसे उस मरहले से पाकिस्तान भी गुजरा था और समा TV भी एज ए न्यूज चैनल हम उन इवेंट्स की कवरेज कर रहे थे। तो डे बाय डे कुछ चीज़ों की याद दहानी हमारे लिए भी थी। जी मलिक साहब, इसका मतलब है हम ये कह सकते हैं ओवरऑल आज की ब्रीफिंग को देखते हुए कि किस तरह से दुश्मन की हर सरगर्मी को नोट किया गया, सिर्फ नोट ही नहीं किया गया बल्कि बर वक्त दंदान शिकन जवाब भी दिया गया, जिसका नतीजा ये हुआ कि दुश्मन हमारी ज़मीन तो क्या हमारी फ़ज़ाओं और पानियों का रुख भी ना कर सका।
دیکھیے کہ جو کچھ انڈیا کی انٹینٹ تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کنونشنل وارفیئر میں بھارت کو جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. یہ صرف انڈیا کی غلط فہمی نہیں تھی بلکہ بہت سارے جو پاکستان کے اچھے دوست ممالک ہیں مڈل ایسٹ کے اندر بھی, وہاں پر بھی یہ تاثر زیادہ گہرا ہوتا جا رہا تھا کہ اس علاقے کی تھانے داری اب بھارت کے پاس ہے. پاکستان کنونشنل وارفیئر میں بھارت کے مقابلے میں اسٹینڈ نہیں کر سکے گا. لیکن اس جنگ نے مئی 2025 میں مارکا حق نے ایک چیز نئے سرے سے دنیا کے سامنے واضح کر دی, اور واضح بھی ایسے کی ہے کہ اس کی دھاک بیٹھ گئی. پاکستانی فضائیہ ماضی کے اندر بھی بے پناہ کامیابیاں حاصل کرتی رہی, اور آج وہ جو ایئر فورس کے نمائندے نے بڑے واشگاف الفاظ میں بتایا کہ سکور 6-0 نہیں ہے, سکور 8-0 ہے, اور اس میں 4 رافیل شامل ہیں جو پاکستان نے گرائے تھے. تو اس میں ایئر فورس نے دشمن کے طیاروں کی وہ تباہی کی کہ اس کے بعد اگلے وہ 2 روز جو تھے وہ پاکستانی بارڈر ایریا سے دور دور قریب بھی نہیں آ سکے. اسی طریقے سے فتح میزائل سے جن ٹارگیٹس کو ہٹ کیا گیا, S-400 کی جو بیٹری, جو بڑا ناز تھا اس کو, جیسے رافیل طیاروں کے اوپر بھارت کو بہت ناز تھا, اسی طرح جو S-400 کا رشیا سے انہوں نے ایئر ڈیفنس سسٹم ایکوائر کیا ہوا ہے اس کے اوپر بہت ناز تھا. یہ ایسا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو ملٹیپل ٹارگیٹس کو بیک وقت انگیج کر کے ان کو ڈسٹروائے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. لیکن پاکستانی فضائیہ کے شاہینوں نے اس کی 2 بیٹریز کو ڈسٹروائے کر کے اس کو ڈس فنکشنل بنا دیا اسی جنگ کے اندر. تو میرے خیال میں بہت ساری جو غلط فہمی تھی اس کا تو جواب اس کو مل چکا ہے. لیکن اب اس صورتحال یہ ہے کہ وہ مئی 2025 سے لے کر مئی 2026 تک ہر روز ایک ایسا بیانیہ گھڑتے ہیں جس کی شاید انڈین عوام نے بھی ان کو پذیرائی نہیں ملتی. جیسے آج پتہ نہیں انہوں نے کتنے ہی پاکستانی جہاز مار گرانے کا دعویٰ کر دیا, تو ان سے پوچھا جانا چاہیے وہ جہاز کہاں گرائے تھے. پھر پاکستان کے مقابلے میں وہ جو کہتے ہیں کہ ہم نے نیو نارمل اسٹیبلش کر دیا, آج بھی پریس کانفرنس کے اندر وہ ڈرامہ اپنا رچاتے رہے کہ کوئی وہ دوبارہ سے سرحد پار سے دہشت گردی کے ایسے گروپس ہیں جو آنے والے ہیں, تو اس کا بھی جواب ہم دیں گے. یہی بہانہ لے کر انہوں نے پاکستانی شہروں کے اوپر, یہ پہلا موقع تھا کہ سیویلین ٹارگیٹس کو پاکستان کی انڈیا پاکستان وار کے اندر پہلا موقع تھا کہ سیویلین ٹارگیٹس کو ڈائریکٹلی انگیج کر کے سرحد پار ہٹ کیا گیا تھا. تو پاکستان نے اس کے ساتھ بہت ذمہ داری کا بھی مظاہرہ کیا. جواب میں پاکستان نے ان کے کسی سیویلین ٹارگیٹ کو, جیسے لاہور شہر کے اندر انہوں نے یا بہاولپور میں مدرسوں کے اوپر اٹیک کیا, تو پاکستان نے کسی ایسی جگہوں پہ حملہ نہیں کیا جہاں دہلی کے اندر ان کی کوئی سیویلین پاپولیشن بیٹھی ہے یا امرتسر میں یا کسی اور جگہ, بلکہ ان کی ملٹری بیسز کو, ان کے ملٹری ٹارگیٹس کو ہٹ کیا. تو پاکستان نے جواب بھی دیا مؤثر طریقے سے اور ذمہ داری کے ساتھ جواب دیا. جی اچھا ملک صاحب, میں جرنلسٹک پوائنٹ آف ویو سے آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ کتنی بڑی ذمہ داری تھی, جبکہ ہم نے ایک جانب دیکھا کہ جو گودی میڈیا تھا وہ جھوٹ کا پرچار کر رہا تھا, لیکن پاکستانی میڈیا نے جو نریٹو وارفیئر کا ایلیمنٹ ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے سچ بولا, حقائق بیان کیے اور پوری دنیا کو بھارت کا مکروہ چہرہ دکھایا اور نریٹو وارفیئر کے ایلیمنٹ میں بہت اہم رول پلے کیا. پاکستانی ساری میڈیا نے بہت اچھی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, اور ایک جو بہت بڑا فیکٹر تھا اس سارے معاملے کے اندر وہ پاکستانی قوم کی یونٹی تھی. 25 کروڑ لوگ جو تھے نا, وہ ایک بند مٹھی کی طرح یوں کھڑے تھے کہ انڈیا کے مقابلے میں کوئی تقسیم نہیں تھی کہ نون لیگ کون ہے, پیپلز پارٹی کون ہے یا پی ٹی آئی کون ہے, بلکہ ٹویٹر بند تھا پاکستان میں کہ پی ٹی آئی کے ڈسپیوٹ کی وجہ سے. تو اس زمانے میں پیک وار کے اندر ٹویٹر کو کھول دیا گیا تھا, کیونکہ پی ٹی آئی بھی ہو یا کوئی اور ہو, پاکستان کے لیے سارے ہی جم کے اکٹھے تھے کہ کوئی بھی خطرہ آئے گا, چیلنج آئے گا تو ہم سب اکٹھے. میڈیا کے حوالے سے بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ میڈیا سارے نے بہت اچھا کام کیا اس زمانے میں, کوئی ارریسپانسبل ایلیمنٹ نہیں تھا, بڑی ذمہ داری کے ساتھ سارے حقائق بیان کرنے کی کوشش کی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ سما بہت ایکسیپشنلی اچھا پرفارم کیا اس زمانے میں. شاید بارڈر ایریاز کے اندر جتنے پروگرام سما نے کیے اور سما کی نیوز میں جتنی ڈیٹیل کوریج کی, سما کے ڈیجیٹل فورم سے جتنی اس کی تفصیلی کوریج کی گئی, شاید کسی اور ٹی وی چینل نے پاکستان میں اتنی ڈیٹیلڈ کوریج کی نہیں. وہ ہم نہ صرف واگا بارڈر ہو یا وہ گڈا سنگھ پورا والا بارڈر ہو قصور کے ساتھ, بلکہ ان ایریاز میں گئے تھے سارے سیالکوٹ میں اور باقی جگہوں پہ جہاں پہ بڑی صورتحال تناؤ والی تھی ان دنوں کے اندر. وہ تمام بارڈر ایریاز کی کوریج بھی کی, کہاں کہاں فورسز ہماری ڈپلائڈ ہیں, کہاں وہ آئی بال ٹو آئی بال ایک کانٹیسٹ والی پوزیشن تھی کہ لائن کے ایک طرف پاکستانی فوج کے سپاہی بندوق یا ہتھیار لے کے کھڑے ہیں اور وہاں سے 100 گز کی دوسری دوری کے اوپر ہمیں انڈین آرمی نظر آ رہی ہے. تو وہ تمام چیزیں سما نے دکھائی اور بڑی رسپانسبلی دکھائی. اور پھر جب ہماری بیسز کو انہوں نے, ان کے بعد مسائل تھے جو ہماری بیسز کے قریب آ کے گرے یا کسی بیس کے قریب آ کے لگا, تو وہ بھی ہم نے رپورٹ کیا. یہ نہیں کہا کہ یہاں کچھ ہوا ہی نہیں ہے, لیکن ہماری طرف سے کچھ ایسا جھوٹا پروپیگنڈا نہیں کیا گیا کہ وہ لاہور بیس کی طرح ہم کہتے ہیں کہ وہ دہلی کی جو بحری
بندرگاہ ہے وہ ہم نے تباہ کر دی ہے. کوئی ایسے فیک قسم کے کلیم پاکستانی میڈیا پہ نہیں ہے، بلکہ جو ایونٹ ہو رہا تھا فتح میزائل نے جا کے اگر کسی جگہ کوئٹ کیا تو وہی دکھایا گیا.